لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك. اپنے ترقیاتی کاموں کے ذریعے، ہر ایک کی مدد کرنے کے اوصاف کے ذریعے، اپنی ہمت، محنت اور سخاوت کے ذریعے عوام کا دل جیت کر ماس لیڈر کہلانے والے، کرناٹکا بزنس مین ایوارڈ پانے والے، کانگریس کے اقلیتی سیل کے صدر ہردل عزیز، قائد قوم و ملت، وارڈ نمبر 15 کے رکن بلدیہ ڈاکٹر جے ساجد سمیر کی جانب سے تمام شہریان رائچور کو عید الاضحیٰ کی پرخلوص مبارکباد پیش ہے۔ لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک۔